الفاظ میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ دہشت گردی اور دہشت گردی کے خلاف جنگ اب یہ بیانیہ فرسودہ ہو چکا ہے. اب ہمارے اسٹیٹ کو ہماری ریاست کو از سر نو حقائق پر مبنی ایک نیا بیانیہ تیار کرنا ہوگا. بہت ہو گیا ہے اس قوم کے ساتھ, بہت ہو گیا ہے اس ملک کے ساتھ, بہت ہو گیا ہے اس امت کے ساتھ. کب تک امریکہ ہماری اس امت مسلمہ کو دہشت گردی کے نام پر اور دہشت گردی کے خلاف جنگ کے نام پر بلیک میل کرتا رہے گا اور پورے اسلامی دنیا میں اپنی دفاعی اور عسکری موجودگی کے جواز کے لیے وہ دہشت گردی کا بیانیہ پیش کرتا رہے گا؟ کب تک ہمارے ملک کی اسٹیبلشمنٹ اور کب تک ہمارے ملک کی ریاست اپنی قوم کو بلیک میل کرنے کے لیے اور ملک کے چپے پر اپنی موجودگی کو مضبوط و مستحکم بنانے کے لیے یہ دہشت گردی اور دہشت گردی کے خلاف جنگ کا یہ بیانیہ کب تک پیش کیا جاتا ہے؟ نعرہ تکبیر!